وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم آپ کے سامنے دو قاری قرآن بھائیوں کی ایسی ویڈیو لے کر آئے ہیں جسے دیکھ کر آپ بے اختیار سبحان اللہ کہنے پر مجبور ہو جائیں گے. یہ قاری قرآن بھائی اتنی خوبصورت تلاوت کلام مجید کرتے ہیں کہ سماع ٹھہر سا جاتا ہے. ذرا سنیے ان کی یہ مختصر سی ویڈیو. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. افریقن مسلمانوں کو اللہ رب العزت نے یہ خاصیت دی ہے کہ اگر ان میں کوئی صلاحیت موجود ہے تو یہ اپنی صلاحیت کو برے کاموں میں یوز کرنے کے بجائے اسے اللہ کے دین کی طرف لگا دیتے ہیں. ان کی خوبصورت آوازیں اللہ کے کلام کو زینت بخشنے کے لیے یوز ہوتی ہیں. آپ افریقہ میں ایسے ایسے قاری قرآن دیکھیں گے کہ بڑے بڑے قرائے کرام بھی برملا ان کی تعریف کیے دیتے ہیں. آپ اس خوبصورت تلاوت کلام مجید کے حوالے سے کیا کہتے ہیں ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا.